أصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين، صدق الله العظيم. عزیزان گرامی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حج کے موضوع پہ میں نے گزشتہ جمعہ کچھ بنیادی باتیں عرض کی تھیں. عزیزان گرامی، زندگی میں ایک آدھ موقع ہی ملتا ہے کہ انسان اللہ کے گھر تک پہنچے اور اس کے دروازے میں بیٹھ کے دعا مانگے. اس موقع کو غنیمت سمجھنا چاہیے اور اس کی تیاری بہت پہلے سے کرنی چاہیے. مجھے کچھ لوگ وہاں نظر آئے جو بیت اللہ میں پہنچ گئے، مسجد حرام میں پہنچ گئے، اور پھر وہاں جا کے مجھ سے پوچھتے ہیں، جی احرام کہاں سے باندھنا تھا؟ میقات گزر آئے، میقات پہ احرام نہیں باندھا، اور بیت اللہ میں آ کے وہ پوچھتے ہیں کہ جی احرام کہاں باندھیں. اب یہ حج برباد کرنے والی باتیں. اسی طرح سے میں نے بعض لوگوں کو عرفات کے میدان میں مغرب کی نماز پڑھتے ہوئے دیکھا. ان کو میں نے روکا کہ نماز مت پڑھو، تو جھگڑ پڑے کہ نماز سے روکتے ہو. تو لوگوں کو مسائل کا علم نہیں ہوتا اور اس کی وجہ سے وہ حج بھی خراب کرتے ہیں، دوسروں سے بھی جھگڑتے ہیں، دوسروں کا بھی حج خراب کرتے ہیں. حج کے مسائل کا، فضائل کا، حج کے فلسفے کا، حج کے مقصد کا حج پہ جانے سے 6 مہینے پہلے مطالعہ شروع کر دینا چاہیے، اور ایک کتاب پہ بھروسہ نہیں کرنا چاہیے، بہت سی کتابوں کا مطالعہ کرنا چاہیے. عزیزان گرامی، حج کی 3 قسمیں ہیں، وہ بھی سمجھ لیں، اس لیے کہ لوگ اس موضوع پہ بھی وہاں جا کے بہت ہی کنفیوژن کا شکار ہوتے ہیں. بعض حج ایسے ہیں جن میں کہ بحیثیت حاجی کے قربانی واجب نہیں ہوتے، اور یہ حج افراد کہلاتا ہے. حج مفرد وہاں کے لوگ کر سکتے ہیں، یہاں کے لوگوں کے لیے مشکل ہے. یہاں سے تو وہی حج مفرد کر سکتا ہے جو آخری دن یا آخری دنوں میں پہنچے، عمرہ نہ کرے، سیدھا حج کا احرام باندھے اور اسی حج کے احرام سے ہی وہ حج کرے. عمرہ کرے گا تو وہ حج افراد نہیں رہے گا، وہ حج تمتع بن جائے گا یا حج قران بن جائے. حج تمتع کیا ہے؟ حج تمتع یہ ہے کہ آپ یہاں سے گئے، آپ نے عمرہ کیا، عمرے کا احرام آپ نے اتار دیا، اور جب حج کا وقت آیا آپ نے حج کی نیت سے احرام باندھ لیا. اس کو حج تمتع کہتے ہیں. حج قران یہ ہے کہ آپ نے احرام باندھا عمرے کا اور حج کا، ایک ہی احرام، اور عمرہ کرنے کے بعد آپ نے احرام نہیں اتارا، احرام سے باہر نہیں آئے، بلکہ اسی احرام سے آپ نے حج بھی ادا کیا. اس کو حج قران کہتے ہیں.
یہ بھی یہاں کے لوگوں کے لیے بہت مشکل ہے، اس لیے کہ اگر حج کے ایام میں چلے جائیں پھر تو ممکن ہے، اور اگر حج سے آپ 20-25 دن پہلے چلے گئے تو پھر احرام میں ہی رہنا پڑے گا آپ کو، وہ مشکل کام ہے. احرام کی پابندیاں خاصی مشکل ہوتی. تو عام طور پہ حج تمتع کیا جاتا، حج تمتع میں یہ ہے کہ آپ یہاں سے گئے، آپ نے عمرہ کیا، اور عمرہ کی احرام سے فارغ ہو گئے، عام کپڑے آپ نے پہن لیے، اور جب حج کے ایام آئے آپ نے پھر سے حج کا احرام باندھا. عزیزان گرامی، میں ایک نصیحت آپ لوگوں کو کرتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ عمرہ کا حج کا احرام یہیں سے باندھ کر جائیں. ایک ہے احرام کا باندھ لینا، ایک ہے احرام کی نیت کرنا. احرام کی نیت یہاں سے نہ کریں، پابندیاں اپنے آپ پہ نہ لگوائیں، احرام باندھ لیں. جب آپ کو پتہ چلے کہ آپ بیت اللہ شریف کے قریب پہنچنے والے ہیں، میقات قریب آ رہی ہے، جہاز پہ اس کا اعلان بھی کر دیتے ہیں، یا ریاض سے آپ گزر چکے ہوں، طائف کے قریب پہنچنے والے ہوں، تو اس وقت آپ احرام کی نیت کر سکتے ہیں. اور جب آپ نے احرام کی نیت کر لی تو آپ احرام میں داخل ہو گئے. احرام باندھنے سے انسان احرام میں داخل نہیں ہوتا، احرام کی نیت کرنے سے اور حج یا عمرہ کی نیت کرنے سے انسان احرام میں داخل ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد احرام کی ساری پابندیاں اس پہ لاگو ہو جاتی ہیں. میں نے دیکھا ہے کہ بعض لوگ جدہ میں جا کے احرام باندھتے ہیں، بعض شکلوں میں یہ جائز ہے اگر کسی شخص کو جدہ میں جا کے رہنا ہو، وہ جدہ کا مقیم ہو، جدہ میں اس کے رشتہ دار ہوں، اور وہاں اس کو چند دن رہنا ہو پہلے جدہ میں، تو جب جا رہا ہے تو جدہ کی نیت سے جا رہا ہے، اور وہ حج و احرام جب باندھے گا تو جدہ سے باندھے گا. لیکن یہ سب تاویل کی باتیں ہیں دوستو، بہتر یہ ہے کہ احرام یہیں سے باندھ لیں تاکہ جہاز کے اندر تردد نہ کرنا پڑے، اور جب آپ میقات کے قریب پہنچیں تو آپ لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک یہ پڑھتے ہوئے آپ احرام میں داخل ہو جائیں. عزیزان گرامی، وہاں جاتے ہی سب سے پہلا عمل جو کرنا پڑتا ہے وہ طواف قدوم ہے، یہ سنت ہے. طواف قدوم عام طور پہ 7 ذلحج کو یا 8 ذلحج کو کر لیا جاتا ہے. طواف قدوم کے بعد منا کی تیاری کی جاتی ہے، اور منا چلے جاتے ہیں. منا میں یوم الترویح جسے ہم کہتے ہیں، یہ 8 ذلحج صبح ہی صبح چلے جانا چاہیے، اور یہ حضور کی سنت ہے کہ وہاں ظہر، عصر، مغرب، عشاء، فجر 5 نمازیں منا میں پڑھنی چاہیے. صبح کی نماز وہاں سے پڑھتے ہی عرفات کی طرف روانہ ہو جانا چاہیے، اور کوشش یہ ہو کہ دوپہر سے پہلے پہلے میدان عرفہ میں آپ پہنچ جائیں. دوپہر کے بعد سے لے کے مغرب تک یہ عرفہ میں قیام کا وقت ہے، اور حج کا اصل وقت یہی ہے، اس لیے کہ حج کے 3 بنیادی ارکان ہیں، ایک احرام، ایک قیام عرفہ، اور دوسرا
طواف زیارت، ان تین باتوں میں سے اگر کوئی ایک چیز رہ گئی تو حج نہیں ہوا، احرام نہیں باندھا حج نہیں ہوا، عرفہ میں قیام نہیں کیا حج نہیں ہوا، طواف زیارت کسی وجہ سے نہیں کر سکے حج رہ گیا. یہ تین بنیادی ارکان ہیں حج کے. تو یہ دوسرا رکن ہے اور سب سے اہم رکن ہے، قیام عرفہ. عزیزان گرامی، قیام عرفہ میں جاتے ہی لوگ جھگڑا شروع کر دیتے ہیں، بحث شروع کر دیتے ہیں کہ جی ظہر اور عصر یہاں پڑھیں یا وہ مسجد نمیرہ میں جا کے پڑھیں، ظہر اکیلے پڑھیں یا ظہر عصر ملا کے پڑھیں. اور اس میں میں نے لوگوں کو بہت بدمزگی کرتے ہوئے دیکھا ہے، یہ جائز نہیں ہے. یہ سب کچھ یہاں سے پہلے سے طے کر کے جائیں کہ آپ کو ظہر اور عصر اکٹھی پڑھنی ہے یا الگ الگ پڑھنی. اگر آپ کو کوئی بحث کرنی ہے تو یہاں کر لیجئے کسی سے، آپ کو کوئی تحقیق فرمانی ہے تو یہاں کر لیجئے، وہاں اس کا موقع نہیں ہوگا. اور وہاں کسی سے الجھنا، بحث کرنا، جدال کرنا یہ جائز نہیں ہوگا، یہ جائز نہیں ہے. یہ سب کچھ یہاں سے پہلے سے طے کر کے جائیں کہ آپ کو ظہر اور عصر اکٹھی پڑھنی ہے یا الگ الگ پڑھنی. اگر آپ کو کوئی بحث کرنی ہے تو یہاں کر لیجئے کسی سے، آپ کو کوئی تحقیق فرمانی ہے تو یہاں کر لیجئے، وہاں اس کا موقع نہیں ہوگا. اور وہاں کسی سے الجھنا، بحث کرنا، جدال کرنا یہ جائز نہیں ہوگا. احناف کے مسلک کے اعتبار سے عام طور پہ لوگوں کی رائے یہ ہوتی ہے کہ ظہر علیحدہ پڑھ لی جائے، عصر علیحدہ پڑھ لی جائے. اگر لوگ یہ طے کر لیتے ہیں، جھگڑا نہیں کرنا چاہیے، ان کے ساتھ پڑھ لینا چاہیے. اگر وہاں جس کیمپ میں ہیں، اگر لوگوں کی مجموعی رائے یہ بنتی ہے کہ ظہر اور عصر ملا کے پڑھ لیتے ہیں تو ملا کے پڑھ لینا چاہیے، جھگڑا نہیں کرنا چاہیے، دونوں طرح سے جائز ہے. جن لوگوں نے اس طرح سے کہا ہے ان کے پاس بھی دلائل ہیں، جن لوگوں نے اس طرح سے کہا ہے ان کے پاس بھی دلائل ہیں، مگر جھگڑا کرنے کے لیے مجھے کوئی دلیل نہیں ملی. اس لیے جھگڑا بالکل ناجائز، بحث، مباحثہ، مناظرہ بالکل ناجائز، اور جس طرح سے بات وہاں طے پائے کر لیں. ایک بات وقوف عرفہ میں واعظ نصیحت تبلیغ کا بھی کوئی موقع نہیں. وہاں آپ ہاٹ لائن پہ ہوتے ہیں، وہ ایک ایسی جگہ ہے جہاں پہ کہ سیدھے سیدھے اللہ تعالی کے ساتھ آپ گفتگو پہ ہوتے ہیں، لائن ملی ہوئی ہوتی ہے. اس لیے ادھر ادھر کسی اور کے ساتھ گفتگو فرمانا، واعظ و نصیحت فرمانا، تقریریں کرنا، یہ سب باتیں وہاں بند، اور سیدھا معاملہ اللہ کے ساتھ کریں اور اللہ کے ساتھ اپنا معاملہ سیدھا کریں، اور اس پہ بیٹھ کے یا اللہ کے ساتھ سرگوشی کریں، مناجات کریں، یا کچھ غور و خوض کریں، معاملہ سیدھا اسی کے ساتھ کر لیں. یہ چند گھڑیاں جو ہیں ظہر کے بعد مغرب تک، یہ اللہ کے لیے مخصوص کر دیں. اور ایک نصیحت میں آپ کو اور بھی کرتا ہوں، حج کے دن میں کھانا پینا کم کر دیں. میں نے دیکھا ہے اس دن لوگ زیادہ وقت غسل خانے میں گزارتے ہیں، آ رہے ہیں جا رہے ہیں، اور وہ مشکل کام ہوتا ہے، وہاں پہ لائنیں لگی ہوئی ہوتی، بار بار وضو کرنا پڑتا ہے پھر، اور ایک وضو کرنے کا مطلب پون گھنٹہ ایک گھنٹہ یوں نکل گیا. اس لیے اس دن کم از کم
اپنے معدے پہ رحم فرما لیں اور معدے کو خالی رکھیں. ہاں شام کو بے شک دادے شوق دیں, مغرب کے بعد سے جو چاہیں کر لیں, لیکن میدان عرفہ میں اپنے معدے پہ رحم فرمائیں اور اس لائن میں لگنے کی کوشش نہ کریں جو مستقل لگی ہوئی ہوتی ہے وہاں پہ, اس لیے کہ وہاں پہ کوئی ریگولر باتھ رومز تو ہوتے نہیں ہیں. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ بار بار آنے جانے سے وقت ضائع ہو جاتا. اور میں نے اس دن یہ بھی دیکھا ہے کہ بعض لوگ وہاں پہ بھی محفلیں سجانے کے موڈ میں ہوتے ہیں, جلسے کے موڈ میں ہوتے ہیں, تقریر فرما رہے ہیں, نعت خوانی فرما رہے ہیں, مجلس ذکر فرما رہے ہیں. بھائی اس کا کوئی موقع نہیں, وہاں تو ون ٹو ون معاملہ ہوتا ہے. جس کی سمجھ میں یہ بات نہیں آئی اس نے اپنا حج خراب کر لیا. میں جب حج کرنے جا رہا تھا تو مجھے ایک صاحب نے بتایا اور ٹھیک بتایا. اس نے کہا یہ زندگی کے جو اڑھائی تین گھنٹے تمہارے گزریں گے یہ تمہاری پوری زندگی کا نچوڑ ہوگا, یہ تمہاری پوری زندگی کا حاصل ہوگا, اور تمہیں خود محسوس ہوگا کہ اس وقت اللہ کی طرف سے اتنی بھرپور رحمت ہو رہی ہوگی, اتنا بھرپور فیضان ہوگا کہ خود دعا مانگنے کو بھی جی چاہتا ہے. اور بہت سی دعائیں ایسی ہوتی ہیں جو انسان کے دماغ میں نہیں ہوتی, وہ خود منگوا لیتا ہے. جو چیزیں وہ دینا چاہتا ہے وہ منہ سے وہاں منگوا لیتا ہے کہ یہ بھی مانگ لو, یہ چاہے مانگ لو. تو وہاں پہ دعا کی کثرت کریں اور خوب دعا مانگیں. اور اس کے لیے بہتر یہ ہے کہ یہاں دعاؤں کی جو کتابیں ہیں, مسنون دعائیں ہیں, ان کو پہلے سے یاد کر کے جائیں. حضور کی دعائیں اور خاص طور پہ سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا جو آپ نے میدان عرفات میں مانگی, بہت اچھی دعا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا جو آپ نے عرفات میں مانگی, حضور کی وہ دعا جو آپ نے میدان طائف میں مانگی, یہ بہت زوردار دعائیں ہیں. اور ہاں احیاء علوم الدین ایک کتاب ہے امام غزالی کی, اس میں حج کا باب پڑھ لیں. اور امام صاحب کی جو دعا ہے میدان عرفات میں, یوں لگتا ہے کہ وہ شخص تو یوں آستینیں چڑھا کے اللہ کے ساتھ بحث کرنے پہ اتر آیا. میں نے اس میں یہ جملہ بھی پڑھا دعا میں کہ اے اللہ, ایک کافر جس کی عمر 80 سال ہے, 85 سال ہے, 90 سال ہے, وہ آج مسلمان ہو جائے, کلمہ طیبہ پڑھ لے, تو اس کے تو سارے گناہ بخش دے گا. اور ہم 85 سال سے جو مسلمان بیٹھے ہوئے ہیں, ہم توبہ کر رہے ہیں, ہمیں تو یہ سہولت دینے کو تیار نہیں ہے, یہ کہاں کا انصاف ہے؟ Yes. اس نے جو تو کافروں کو دیتا ہے نا وہ ہمیں دے دے. کافر آج یوں کہے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ, تو اس کی زندگی کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. دیکھیے کتنا خوبصورت واقعہ ہے. ایک شخص نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آ کے قبیلے کے ساتھ آیا, اس نے حضور کے ہاتھ پہ بیعت کی, اسلام قبول کیا. آپ نے جب اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا تو اس کو دیکھا تو آپ نے فرمایا پہلے کہیں ملاقات ہوئی ہے؟ اس نے کہا ہاں یا رسول اللہ ملاقات تو ہوئی ہے, ابھی بتاتا ہوں کہ وہ کیا میری بدنصیبی کی ملاقات تھی. اسلام قبول کر لیا. اس نے کہا یا رسول اللہ میں فلاں دن منا میں آپ دین کی دعوت دے رہے تھے, میں نے آپ کے ساتھ بہت بد زبانی کی تھی, میں نے آپ کے ساتھ بہت انتہائی بد سلوکی کی تھی,
اور آپ مجھے دیکھتے رہے اور آپ نے مجھے کچھ بھی نہیں کہا. مجھے وہ دن بھی یاد ہے اور اب یہ گھڑیاں بھی یاد ہیں, اور اب میری سمجھ میں نہیں آتا ہے میں کیا کروں. آپ میرے لیے دعا فرما دیں, اللہ تعالیٰ مجھے اس دن کی گستاخی اور بے ادبی معاف فرما دے. حضور نے فرمایا وہ معاف ہو چکی, اس لیے کہ اسلام میں آتے ہی سب کچھ معاف ہو جاتا ہے. دین قبول کرتے ہی دین سے پہلے کی ساری گمراہیاں, سارے گناہ, صغیرہ کبیرہ جتنے بھی ہیں سب معاف ہو جاتے ہیں. تو امام غزالی کہتے ہیں کہ تو کافروں کے ساتھ تو یہ نرمی برت رہا ہے کہ وہ بڑے سے بڑے گناہ جو وہ کر چکے 80 سال 85 90 سال, وہ تو ایک کلمہ پڑھنے سے معاف ہو جاتے ہیں, اور ہم, ہمارے لیے کیا ہے جی, ہمیں وہی کچھ دے دیں جو تو کافروں کو دیتا ہے. تو وہ بہت زوردار دعا ہے امام غزالی کی, وہ ضرور پڑھ کے جائیں, بلکہ اس کا کچھ حصہ یاد کر کے جائیں. مجھے لگتا ہے کہ اس دعا سے اللہ کی رحمت جوش میں آ جاتی ہوگی. وہ اللہ کے ساتھ بہت, اس شخص نے بہت مباحثہ کیا ہے, بہت مجادلہ کیا ہے اس نے اللہ کے ساتھ. تو عزیزان گرامی, یہ چند لمحے جو ہیں یہ زندگی کا خلاصہ ہے. زندگی کا خلاصہ وہی ایک لمحہ شوق جو تیری یاد میں اے جان جہاں گزرا ہے, اس کو زندگی کا خلاصہ بنا لیں. اور بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ لمبے چوڑے ذکر اذکار نہیں کر سکتے, کوئی چیز عین موقع پہ وہاں پہ نازل ہو جاتی ہے, فٹ ہو جاتی ہے. اللہ کا کرم ہوا, غالباً پچھلے حج میں ہی ایک شیر نے وہاں خوب بہار دکھائی, پتہ نہیں کس کا شعر ہے لیکن وہاں پہ وارد ہو گیا کہ تیری محفل میں ہے ایک ننگے محبت تیرا, تیری محفل میں ہے ایک ننگے محبت تیرا, دیکھنا ہو کہ پشیمان نہ جانے پائے. تو بعض دفعہ کوئی بات فٹ ہو جاتی ہے, اس سے بھی فائدہ ہوتا. عزیزان گرامی, عرفہ سے روانگی صرف مغرب کے بعد ہو سکتی ہے, مغرب سے پہلے روانگی عرفہ سے جائز نہیں ہے, اور وہ آپ کو نکلنے بھی نہیں دیں گے, وہاں سپاہی کھڑے ہوئے ہوتے ہیں. میدان عرفہ میں آپ مغرب کی نماز نہیں پڑھیں گے, قضا ہوتی ہے تو ہو جائے, جس کی نماز پڑھتے ہیں اس نے نماز پڑھنے سے روک دیا. اب وہاں پہ اس دن عبادت کیا ہوئی؟ عبادت نماز پڑھنا نہ ہوئی, عبادت نماز چھوڑنا ہو گئی. اصل عبادت تو اس کی اطاعت ہے نہیں, اس نے کہا نماز پڑھو, پڑھ لیتے, اس نے کہا چھوڑ دو, چھوڑ دیتے. تو اس دن عبادت یہ ہے کہ نماز نہ پڑھی جائے. آپ مزدلفہ روانہ ہو جائیں گے مغرب کے بعد, آپ آدھی رات کو پہنچیں, مغرب کی اذان آپ دیں گے, ایک ہی اذان سے مغرب اور عشاء دونوں کی نمازیں آپ پڑھیں گے. اقامت الگ الگ ہوگی, اذان ایک ہوگی. مغرب کی بھی جماعت کریں گے, عشاء کی بھی جماعت کریں گے, دونوں نمازیں ملا کے آپ پڑھیں گے. مزدلفہ, اس رات قیام کریں گے, کوشش کریں گے کہ عبادت ہو. قیام کا وقت صبح کی نماز کے بعد ہے. مزدلفہ میں صبح کی نماز کے بعد چند ساعتیں وہاں کھڑے ہو کے اللہ کے حضور دعا مانگیں, یہ واجب ہے. قیام مزدلفہ, مزدلفہ سے واپس منا میں آنا ہے. اور عزیزان گرامی, بہت اہم نصیحت آپ کو کرنے لگا ہوں جو کسی کتاب میں لکھی ہوئی نہیں ہے, اس کو غور سے سن لیں. سننے کے باوجود اس میں کوتاہی کرتے ہیں اور کوئی نہ کوئی ہڈی تڑوا لیتے ہیں. وہ حضرات
جن کے ساتھ فیملیز ہیں، خواتین ہیں، بچے ہیں، ان کے لیے افضل یہ ہے کہ وہ کنکریاں مارنے کے لیے دن کے وقت نہ جائیں، وہ مغرب کے بعد جائیں، آدھی رات کے وقت جائیں. پہلے دن کنکری مارنے کا وقت طلوع آفتاب کے بعد سے شروع ہوتا ہے، اور لوگوں کو غلط فہمی ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ مغرب کے وقت ختم ہو گیا. ایسا نہیں ہے دوستو، بات کو غور سے سن لیں. بہت حادثے ہو رہے ہیں وہاں پہ اس لا علمی کی وجہ سے کہ کنکری مارنے کا وقت شام کو ختم ہو جائے گا. بھائی شام کو کسی کا وقت ختم نہیں ہوتا ہے، صرف اتنی سی بات ہے کہ مردوں کے لیے، صحت مند لوگوں کے لیے، مشٹنڈوں کے لیے صبح سے لے کر مغرب تک کا وقت ہے اولا. بعد میں اگر وہ جائیں گے تو ان کے لیے جائز ہے، لیکن کراہت کے ساتھ. ان کے لیے افضل یہ ہے، جو بہت صحت مند لوگ ہیں، کہ وہ صبح صبح چلے جائیں فارغ ہو. وہ لوگ جو بوڑھے ہیں، جن کے ساتھ بچے ہیں، جن کے ساتھ خواتین ہیں، جو بیمار ہیں، وہ مغرب کے بعد جائیں. اور دوسری اہم بات یہ میں کہہ رہا ہوں کہ ایسا ہرگز نہ کیجئے، او یار میری طبیعت ٹھیک نہیں، میری بولن تو مار کے آ جا، یہ جائز نہیں ہے. جب تک کہ انسان اس قدر بیمار نہ ہو کہ وہ ہاتھ سے کنکری پھینکنے کے بھی لائق نہ ہو، بالکل اس پہ غشی کی تاریخ، یہ کوما کی حالت میں ہو یا غشی کی حالت میں ہو، یا اس کے ہوش حواس درست نہ ہو، یا ایسی حالت ہو کہ اس کے باہر نکلنے سے اس کی جان کو خطرہ ہو، اس وقت تک یہ توکیل کا کام کہ میں تمہیں وکیل بناتا ہوں تو میری طرف سے کنکریاں مار کے آ جاؤ، یہ وہاں جاہل معلموں نے یہ بات پھیلائی ہوئی ہے، ایسا جائز نہیں ہے. کنکریاں خود مارنی ہوں گی، اور بیمار ہیں تو مغرب کے بعد چلے جائیں، آدھی رات کے بعد چلے جائیں، وہاں کوئی رش نہیں ہوتا. رات کے 11-12 بجے وہاں کل 15-20 آدمی کنکریاں مار رہے ہوتے، کوئی رش نہیں ہوتا اس وقت. کنکریاں مارنے کا اصل وقت صبح سے لے کے دوسرے دن صبح کی اذان تک کا ہے، اس دوران آپ کنکریاں مار سکتے ہیں. خواتین کے لیے مکروہ ہے کہ وہ مردوں میں جا گھسیں اور دن کے وقت کنکریاں ماریں، بلکہ ان حالات میں تو میں کہوں گا ناجائز ہے. خواتین مغرب کے بعد جائیں، اور خواتین بھی کسی کو وکیل نہ بنائیں. یا وہاں پہ ایک عام رخصت دے دی جاتی ہے مولوی صاحبان کی طرف سے، بالکل اجازت نہیں ہے، خود جانا چاہیے، خاتون کو بھی، بچوں کو بھی، سب کو خود جا کے کنکری مارنی چاہیے. اور یہ کنکری مارنی کیا ہے؟ یہ براءت کا اعلان ہے کہ اب تک تو نے میری زندگی میں داخل ہو کے مجھے اللہ سے دور کیے رکھا، میں تجھے کنکری مار کے اپنے آپ سے علیحدہ کرتا ہوں، تجھ سے علیحدہ ہوتا ہوں. یہ ایک برات کا اعلان ہے. یہ کنکری اس کو لگتی نہیں ہے، بعض اس لیے جوتے مارتے ہیں، اور اس دور سے جوتے مارتے ہیں کہ وہ اس کو لگنے کی بجائے سامنے والے آدمی حاجی صاحب کے منہ پہ جا کے لگتا ہے. جہالت کی بات ہے، بےہودگی کی حرکتیں ہیں. بعض لوگ بڑے بڑے پتھر مارتے ہیں کہ انہوں پتہ تو لگ گئے یار کچھ ادھر ہلکی پہن، کہتے ہیں چھوٹی کنکری سے کیا ہوتا ہے، اتنے موٹے موٹے اٹھا کے پتھر مارتے ہیں، وہ پتھر پہ لگتا ہے، وہ زور سے پڑتا ہے، وہ کنکریاں لوگوں کی آنکھوں میں جاتی ہیں، تو لوگوں کو ایزا نہ پہنچائیں. چھوٹی کنکری زیادہ سے زیادہ بڑی بیر کے دانے کے برابر، اس سے زیادہ بڑی نہیں ہونی چاہیے. اور یوں بھی نہیں پکڑ کے یوں مارنا، یوں دو انگلیوں سے یوں پکڑنا ہے اور یوں مارنا ہے. اور یہ شیطان سے برات کا اعلان کہ میں تجھ سے بری ہو رہا ہوں، اب آئندہ تیرا میرا کوئی واسطہ نہیں. یہ برات کا اعلان ہے. اور انہی کی یاد ہے جن کو شیطان نے بہکایا تھا قربانی کے لمحے،
اور انہوں نے براء کا اعلان کیا کہ جاؤ دفع ہو جاؤ، تم سے ہمارا کوئی تعلق نہیں. سیدنا ابراہیم علیہ السلام، السلام سیدنا اسماعیل علیہ السلام، سیدہ حاجر علیہ السلام. یہ ایک اہم بات ہے کہ وکالت نہیں کرنی ہے اس میں جب تک کہ کوئی اہم مجبوری نہ ہو، اور اپنے وقت پہ کنکری مارنی، شام کے بعد جائیں. اور عزیزان گرامی، قربانی اس جذبے سے کہ اے اللہ تو نے بکرے کو دمبے کو ذبح کرنے کا حکم دیا ہے، یہ تیری مہربانی ہے، تو نے ہماری جان اگر طلب کی ہوتی تو ہم حاضر تھے. اور اسی کی یاد ہے، اس شخص کے عمل کی یاد ہے جس نے اپنی آپ کو قربانی کے لیے پیش کر دیا تھا. حضرت ابراہیم نے تو یہی کہا تھا نا کہ انی اراک فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى، بیٹے میں نے دیکھا ہے خواب میں کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، ذرا غور کر کے بتا تیری کیا رائے ہے اس سلسلے میں. تو بیٹے نے یہی کہا کہ یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین. ابا جان آپ کو جو حکم ہوا ہے، کہہ سکتا تھا کہ ابو خواب کی باتوں پہ آپ میری جان لینے کو تلے ہوئے ہیں، کیا مصیبت ہے، کہا جا سکتا تھا. خواب ہی تو دیکھا ہے، آپ کے پاس کون سے حضرت جبرائیل امین آ گئے ہیں، کیا آپ نے اللہ کی آواز تو نہیں سنی ہے. لیکن بیٹا سمجھدار تھا، لگتا یوں ہے کہ اس کو بھی بہانے چاہیے تھے جان دینے کے. وہ خواب پہ بھی جان دینے کو تیار ہو گیا کہ ابا جان نے خواب دیکھا ہے تو ابا جان اللہ کے رسول ہیں، جھوٹے خواب تو نہیں دیکھا کرتے. لیکن وہ بہانے تو بنا سکتا تھا کہ ابا جان اللہ تعالیٰ سے ذرا پوچھ کے تو دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے سنجیدگی سے آپ سے کہا ہی ہے، ایسی کوئی خواب خیال کی بات ہے، کوئی رات آپ نے زیادہ کھانا کھا لیا ہو، بد ہضمی ہو گئی ہو، ایسے غلط غلط خواب دیکھ رہے ہوں آپ، کہا جا سکتا ہے کہ رات آپ نے چنے کی دال کھائی تھی نا ابا جان، اسی لیے آپ نے مجھے یوں دیکھ لیا، کہا جا سکتا تھا. لیکن لگتا یوں ہے کہ حضرت اسماعیل کو بہانے چاہیے تھے پہلے سے جان دینے کے، لیتا ہے میری جان تو میں سر بدست ہوں، اے یار میں تو کشتہ روزے الست ہوں. وہ لگتا ہے کہ اس کو پہلے سے یہی شوق تھا کہ کوئی موقع تو ملے. کہتے ابا جان یہ خواب واب نہیں ہے، یہ اللہ کا حکم ہے. یہ بیٹے صاحب کہہ رہے ہیں یا ابت افعل ما تؤمر، ابا جان آپ کو امر ہو گیا ہے، حکم ہو گیا اللہ کی طرف سے، نبی کا خواب کی معمولی چیز نہیں ہوتی ہے، اور آپ کیجئے تسلی سے اطمینان سے کیجئے. ستاجدنی انشاء اللہ من الصابرین، اور اللہ نے چاہا. دیکھیں اس میں بھی اس نے اپنے پاٹے خواہ بننے کی کوشش نہیں کی، اس پہ بھی اس نے کہا انشاء اللہ، اللہ نے اگر چاہا تو آپ دیکھیں گے کہ میں صابر ہوں، میں اف تک نہیں کروں گا. تو اپنے آپ کو پیش کر دیا، اپنی جان پیش کی، اپنا گلا پیش کیا. اس واقعے کی ہم ایک یاد مناتے ہیں کہ اے اللہ یہ تیرا کرم ہے کہ تو نے ہم سے یہ دمبے کی قربانی مانگ لی، اگر تو ہماری جان مانگے گا تو ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین، انشاء اللہ تو دیکھے گا کہ میں بھی صابروں میں سے ہوں. اور قربانی کرتے ہوئے میں سمجھتا ہوں یہ آیات پڑھنی چاہیے کہ ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین. عزیزان گرامی، قربانی کے بعد آپ احرام کھول سکتے ہیں. پہلے کنکری ماری جاتی ہیں، اس کے بعد قربانی ہوتی ہے، پھر آپ احرام کھول لیتے ہیں. کنکریاں تین راتوں میں ماری جاتی ہیں، آپ کے علم میں ہے یہ سب بات، آپ کتابوں میں پڑھ لیں گے. لیکن میں وہ باتیں آپ کو حج سے متعلق بتا رہا ہوں جو عام طور پہ کتابوں میں نہیں لکھی جاتی اور نقصان ہو جاتا. بعض لوگوں کو کوئی واجب رہ جاتا ہے،
یا کوئی واجب چھوٹ جاتا ہے۔ اب یہ آپ لوگوں کا کام ہے کہ حج پر جانے سے پہلے آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ حج کے ارکان ہیں، اور وہ تین ہیں، میں نے بنیادی آپ کو بتا دیے: احرام، مقام قیام عرفہ، اور طواف زیارت، جو ابھی میں عرض کروں گا۔ کچھ حج کے فرائض ہیں، کچھ حج کے واجبات ہیں، فرائض بھی پورا کرنے پڑتے ہیں، واجبات رہ جائیں تو واجب کو بھی پورا کرنا پڑتا ہے، ساتھ ایک جرمانہ بھی دینا پڑتا ہے۔ وہاں مولوی کہے گا دم واجب، بھائی یہ خون تم پہ واجب ہو گیا، ایک اور قربانی کرو، وہ ایک اور دمبا ذبح کرنا پڑ جائے گا، اس لیے احتیاط سے چلیں، وہاں قربانی کے جانور بڑے مہنگے ہوتے ہیں، اس لیے آسانی سے واجب کو نہ چھوڑیں۔ اور یہ بھی میں بتا دوں کہ جو دم واجب ہو جائے اس میں سے خود بھی نہیں کھا سکتے، وہ سارا ہی خیرات کرنا پڑتا ہے۔ تو عزیزان گرامی، یہ حج کے، ہاں اس کے بعد یہ ہے کہ طواف زیارت ہے، اور طواف زیارت آپ 12 ذی الحج کی شام تک کر سکتے ہیں۔ یہاں پھر میں آپ کو ایک نصیحت کروں گا جو کتابوں میں لکھی ہوئی نہیں ہے، کوشش کریں کہ طواف زیارت دن کی بجائے رات کو کریں، اور تہجد کے وقت کریں، 12-1 بجے، اس وقت رش کم ہوتا ہے، گرمی کم ہوتی ہے۔ دن کے وقت رش بھی زیادہ ہوتا ہے، گرمی بھی زیادہ ہوتی ہے، اور پھر عام طور پہ لوگ بے ہوش ہو جاتے ہیں، ایسا نہ کریں۔ طواف زیارت کے بعد، اسے طواف افاضہ بھی کہتے ہیں، 2 رکعتیں سلامی کی آپ پڑھتے ہیں، اور اس کے بعد سعی ہے، یہ واجب ہے، اور سعی 7 مرتبے کی جاتی ہے، 7 چکر لگائے جاتے ہیں۔ اور بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ 7 چکر یہ ہیں کہ طواف سے مینا، اور مینا سے طواف، مینا سے صفا سے مینا، اور مینا صفا سے مروہ، اور مروہ سے صفا آئے تو 1 چکر ہوا، اور یوں 14 چکر کاٹ کے آ جاتے ہیں۔ ایسا نہیں، صفا سے مروہ گئے 1، مروہ سے واپس صفا میں آئے 2 چکر، پھر صفا سے مروہ گئے 3 چکر، یوں 7 چکر کرتے ہیں صحیح کے۔ اور یہ یاد ہے اس بی بی کے عمل کی، سیدہ حاضر علیہ الصلات والسلام، جس نے اپنے بیٹے اسماعیل کی جان بچانے کے لیے پانی کی، آبادی کی، خوراک کی تلاش میں ادھر سے ادھر اور ادھر سے ادھر بھاگ دوڑ بیچاری کرتی رہی، اور ادھر سیدنا اسماعیل کے پاؤں سے ہی اللہ تعالیٰ پانی کا چشمہ جاری کر دیا، جسے آپ آب زمزم کہتے ہیں۔ تو یہ اس مائی کی بھاگ دوڑ کی ایک یاد ہے، اللہ کو اس کا بھاگنا دوڑنا، اس کی پریشانی اتنی پیاری لگی کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو تمام انبیاء کے لیے ایک واجب قرار دے دیا، تمام لوگوں کے لیے، حج کرنے والوں کے لیے، عمرہ کرنے والوں کے لیے واجب قرار دے دی۔ عزیزان گرامی، اس کے بعد طواف وداع ہے، اور کوشش کریں کہ طواف وداع مکہ مکرمہ میں آپ کے قیام کا آخری عمل ہو، اور حج سے فارغ ہو کے یا حج سے پہلے آپ مدینہ منورہ میں آتے ہیں۔ بات یہ ہے، حضور نے فرمایا من زار قبری وجبت له شفاعتی، جس نے میری قبر کی زیارت کی اس کے لیے شفاعت، میری شفاعت واجب ہو گئی۔ عزیزان گرامی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پہ حاضر ہونا بہت سعادت کی بات ہے۔ حسن حسین لکھنے والے امام، کیا نام ہے، امام جزری رحمت اللہ علیہ نے مقامات قبولیت لکھے ہیں کہ جہاں جہاں انسان کی دعا قبول ہوتی ہے، اس نے کوئی 15 مقامات لکھے ہیں، وہ سارے میں نے اپنی کتاب خطبات حرم میں درج کر دی ہے، دعا کی حقیقت کے باب میں۔ آخر میں جب وہ آتا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پہ، تو وہاں یوں لکھتا ہے
کہ اگر یہاں دعا قبول نہیں ہوئی تو پھر کہاں ہوگی. تو یہ قبولیت کے اہم ترین مقامات میں سے ہے, اور وہاں پہ ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ صلات بھی عرض کرتے ہیں, سلام بھی عرض کرتے ہیں. اور ابو داؤد کی حدیث ہے کہ ما من احد یسلم علی حتی یرد اللہ علی روحی فارد علیہ السلام, کوئی شخص بھی مجھ پہ میری قبر پہ آ کے سلام کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ میری روح میرے جسم میں لوٹا دیتے ہیں اور میں اس کے سلام کا اس کو جواب دیتا ہوں. تو وہاں سے ہمیں ایک امید پیدا ہوتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم وہاں جائیں اور السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہیں, اور جواب میں ہمیں یوں کہہ دیا جائے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ کہہ دیں وعلیک السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, میں سمجھتا ہوں حضور کا یہ ایک جملہ میری زندگی بھر کے اعمال کو سنوارنے کے لیے کافی ہے. اس لیے میری نظر میں زیارت مدینہ حج کے تمام اعمال میں بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے, اس کو معمولی نہیں سمجھنا چاہیے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.